مرکز اعضا امر سلطان پور کا آخری اہتمام اعضا 8 ربیع الاول آنے والی 12 ستمبر کو اپنے پورے جاہ و حشم اور اپنی پوری شان و شوکت کے ساتھ منعقد ہونے کو آمادہ ہے۔ نقابت کے فرائض کو انجام دیں گے حجت الاسلام عالی جناب مولانا مشیر عباس خان صاحب قبلہ سلطان پور، جہاں پر اہل حرم کے مدینہ واپسی کی دلسوز قیامت خیز انداز میں زیارت کرائی جائے گی۔ انشاءاللہ دوران جلوس علامہ غضنفر عباس طوسی صاحب قبلہ کی تقریر ہوگی، جہاں پر مقامی انجمن ہائے ماتمی کے علاوہ انجمن انصار حسینی بنارس، انجمن فروغ اعضا بارہ بنکی اور انجمن حیدری دہلی اپنے مخصوص انداز میں عرصہ پیش کرے گی۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کے قبر پر اہل حرم کے دلخراش قیامت خیز بین کے دلسوز مناظر کی زیارت کرائی جائے گی۔ انشاءاللہ آنے والے تمام مومنین و مومنات کے لیے نظر مولا کا خاص اہتمام کیا جا رہا ہے۔ ہندوستان کے گوشے گوشے سے تشریف لانے والے زائرین اب عبداللہ کے لیے سواری کا کیا گیا ہے، لہٰذا اب تمام مومنین و مومنات سے گزارش ہے کہ کثیر تعداد میں شرکت فرما کر شہزادی عالمیان کی بارگاہ میں ان کے غریب لال کا پرسہ پیش کر